अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मेरे पीछे राइफ़ल के 2 फायर हुए। ये हवाई फायर थे, क्योंकि कोई भी गोली न मुझे लगी न मेरे करीब से होकर गुजरी थी। लोगों का शोर ज़रूर मचा हुआ था, मगर इतनी देर में मेरा स्कूटर कचहरी की हदूद से निकलकर लाहौर की एक बड़ी सड़क पर भागा जा रहा था। सड़क पर काफ़ी ट्रैफिक थी, मगर मैं स्कूटर को इधर उधर घुमाता हुआ बहुत आगे निकल गया। आगे चौक पर आ गया। यहाँ से मैंने स्कूटर को बादामी बाग रेलवे स्टेशन जाने वाली सड़क पर डाल दिया। लाहौर शहर मेरा अपना शहर था। इस शहर में जम पल कर मैं जवान हुआ था। मुझे मालूम था कि कहाँ जा रहा हूँ, और ये भी मालूम था कि मुझे कहाँ जाना है। उस ज़माने में अभी पुलिस के पास मोबाइल टेलीफोन नहीं हुआ करते थे। इसकी वजह से आगे पुलिस मेरी नाकाबंदी इतनी जल्दी नहीं कर सकती थी, और पुलिस को यह भी नहीं मालूम था कि मैं किस इलाके की तरफ गया हूँ। इसके बावजूद मुझे हालात की नज़ाकत का एहसास था, और मुझे मालूम था कि मेरे पीछे इंडिया की नहीं पाकिस्तान की पुलिस लगी है। मगर लाहौर शहर बहुत बड़ा शहर था। यहाँ मेरे जैसे तरबियत याफ्ता कमांडो को तलाश करना इतना आसान नहीं था। जिस स्कूटर पर मैं जा रहा था, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर पुलिस ने उसके मालिक से स्कूटर स्टैंड पर से आकर मालूम कर लिया होगा। तो इस बात का इम्कान था कि किसी भी जगह मेरा स्कूटर चेक हो जाता। चुनाचे मैंने स्कूटर से पीछा छुड़ाने का फैसला करते हुए एक बाल पार्क के करीब एक जगह दरख्त के नीचे झाड़ियों में इस तरह खड़ा कर दिया कि दूर से उस पर नज़र नहीं पड़ सकती थी। मैंने अपनी जेबों को टटोला। जब हम पाकिस्तान में दाखिल हुए थे तो मेरे पास कुछ इंडियन करेंसी थी, जो एक ख़ास जगह पर मैंने पाकिस्तानी करेंसी में तब्दील करवा ली थी। मेरे पास कुल 140 पाकिस्तानी रुपए थे, जिनमें से इस वक्त मेरी जेब में सिर्फ 40 रुपए ही रह गए थे। बाकी पुलिस ने निकाल लिए थे। हो सकता है ये रुपए बतौर अमानत पुलिस के रिकॉर्ड में मौजूद हों, मगर अब वह मेरे किसी काम के नहीं थे। मैंने छोटी कंघी से अपनी गर्दन के आए हुए बाल दुरुस्त किए और इकबाल पार्क में से होता हुआ बादामी बाग स्टेशन की तरफ चल पड़ा। उस तरफ मैं इसलिए आया था कि यहाँ एक कब्रिस्तान था, जहाँ मेरे वालिद साहब आसूदा खाक थे और जहाँ मैं फातिहा पढ़ना चाहता था। यह छोटा सा कब्रिस्तान रेलवे स्टेशन के करीब ही दूसरी तरफ वाक़ था। मैं कब्रिस्तान में दाखिल होकर वालिद साहब की कब्र पर आ गया। मैंने सर पर रुमाल बांध लिया और कब्र के पास खड़े होकर फातिहा ख़वानी की और वालिद साहब की रूह की मग़फ़िरत की दुआ के बाद कहा, मियाँ जी, मैंने आपकी वसीयत पर पूरा अमल किया है और जिहाद कश्मीर में शामिल होकर काफिरों से लड़ा हूँ और लड़ रहा हूँ। कश्मीर जब तक भारतीय कब्ज़े से आज़ाद नहीं हो जाता, मेरी जंग जारी रहेगी। मुझे अजीब हालात में पाकिस्तान आना पड़ गया है। कश्मीर में भारतीय फ़ौजें मुसलमान कश्मीरियों पर वाशाना मज़ालिम कर रही हैं, लेकिन कश्मीर का बच्चा बच्चा इस्लाम और आज़ादी कश्मीर के वास्ते मरने के लिए उठ खड़ा हुआ है। कश्मीर में बहुत जल्द जुल्म का अंधेरा छट जाएगा और इंशाअल्लाह ताला कश्मीरी गासिब भारतीय हुकूमत से अपना हक़ के खुद इरादिया छीन कर रहेंगे। मैं वापस जिहाद कश्मीर में शरीक होने के लिए जा रहा हूँ। अगर ज़िंदा वापस आ गया तो आपकी कब्र पर ज़रूर फातिहा ख़वानी के लिए आऊँगा। अगर शहीद हो गया तो आपसे खुदा के दरबार में मुलाकात होगी। बादामी बाग का स्टेशन कब्रिस्तान के करीब ही था। यहाँ से स्टेशन पर खड़ी एक गाड़ी नज़र आ रही थी। मैं स्टेशन की तरफ दौड़ पड़ा। मालूम हुआ कि यह गाड़ी रावलपिंडी की तरफ जा रही है। मैंने आज़ाद कश्मीर का बॉर्डर क्रॉस करके मकबूजा कश्मीर में दाखिल होने की कोशिश करने का प्रोग्राम बनाया था। स्टेशन पर आकर मैंने पिंडी का टिकट लिया और ट्रेन के 3rd क्लास के डब्बे में बैठ गया। ये ख्याल भी था कि लाहौर से जितनी जल्दी निकल सकता हूँ निकल जाऊँ। यह पैसेंजर ट्रेन थी। ट्रेन जब जेहलम पहुँची तो शाम हो रही थी। रास्ते में खरियाती रही। पुलिस के 1-2 आदमी स्टेशनों पर नजर आया, मगर मेरी तरफ किसी ने तवज्जो ना दिया। गौजर खान का स्टेशन आया तो मैंने प्लेटफार्म पर उतरकर दाल रोटी खाई और दोबारा ट्रेन में सवार हो गया। रात के 2-3 बजे के करीब रेलगाड़ी रावलपिंडी पहुंची। उस वक्त पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मुंतकिल हो चुका था, मगर अभी इस्लामाबाद इतना गुंजान आबाद और खूबसूरत नहीं था जितना आजकल है। मैं पिंडी से मुजफ्फराबाद की तरफ जाना चाहता था। उस वक्त कोई बस नहीं जा रही थी। बाकी रात पिंडी के मुसाफिर खाने में गुजारी। सुबह हुई तो स्टेशन के सामने एक गली के तनूर पर बैठकर रोटी खाई, चाय पी और मुजफ्फराबाद जाने वाली बसों के अड्डे पर आ गया।
معلوم ہوا کہ ایک لاری ابھی ابھی گئی ہے۔ اب 10 بجے دوسری لاری چلے گی۔ 1.5 گھنٹے کا وقفہ تھا۔ سوچا لاری اڈے پر ٹھہرنا مناسب نہیں، کیوں نہ راولپنڈی شہر کی سیر کی جائے۔ مجھے پنڈی دیکھے ایک عرصہ ہو گیا تھا۔ اسلام آباد کے دارالحکومت بن جانے کی وجہ سے پنڈی کی رونق اور آبادی میں بھی اضافہ ہو گیا تھا۔ ایک نالے کے پل پر آیا تو یہاں سے اسلام آباد کو ویگنیں جا رہی تھیں۔ 8 آنے فی سواری کرایہ تھا۔ میں ایک ویگن میں بیٹھ کر اسلام آباد آ گیا۔ کشادہ سڑکیں، سرسبز باغ اور عمارتیں دیکھ کر طبیعت خوش ہو گئی۔ دل سے بے اختیار دعا نکلی کہ یا اللہ، یہ ملک پاکستان تیرے نام پر شہید ہو جانے والوں کی نشانی ہے، اس کو تابد قائم و دائم رکھنا۔ میں ایک مارکیٹ میں سجی ہوئی خوبصورت دکانوں کو دیکھتا گھوم پھر رہا تھا کہ میں نے کتابوں کی ایک دکان کے باہر کونے میں ایک تھیلا پڑا ہوا دیکھا۔ مجھے تھیلے پر کچھ شک ہوا۔ میں اس کے قریب چلا گیا۔ تھیلا کپڑے کا میلا کچیلا سا تھا، جس طرح گھروں کے نلکے وغیرہ مرمت کرنے والوں کا ہوتا ہے۔ میں بیٹھ گیا۔ تھیلے کو کھولا تو اس کے اندر کوئی چیز سیاہ کپڑے میں لپیٹ کر رکھی ہوئی تھی۔ میں نے کپڑا کھول کر دیکھا تو میرا شک درست نکلا۔ یہ دیسی ساخت کا بے حد طاقتور بم تھا، جس میں ٹائمر بھی لگا ہوا تھا اور ٹائمر کے ہندسے سیکنڈ کی رفتار سے چل رہے تھے۔ اس بم کو 5 منٹ کے بعد دھماکے سے پھٹ جانا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ بھارت کی پاکستان دشمن خفیہ ایجنسی راہ کے تخریب کار پاکستان میں تخریبی کارروائیاں کر رہے تھے۔ میں نے بیٹھے بیٹھے پیچھے کی طرف مڑ کر دیکھا، پھر بڑے آرام سے کپڑے میں لپٹے ہوئے بم کو اٹھایا اور مارکیٹ سے باہر نکل کر ایک اسٹور کی دیوار کے پیچھے آ کر بم کو نکارہ کر دیا۔ میں اس کام میں ماہر تھا۔ مجھے بم کو نکارہ کرنے میں زیادہ وقت نہیں لگا تھا۔ ٹائمر کی گھڑی رک گئی۔ میں نے بم کو ایک قریبی نالے میں پھینک دیا اور اوپر سے ہو کر مارکیٹ کے سامنے ایک ہوٹل کے باہر بینچ پر بیٹھ گیا۔ میں نے چائے کی پیالی کا آرڈر دیا اور خاموشی سے چائے پینے لگا۔ میں تھوڑی دیر بعد سامنے والی مارکیٹ میں کتابوں کی دکان کی طرف دیکھ لیتا تھا، جہاں بم والا تھیلا وہیں پڑا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ راہ کے ایجنٹوں کی واردات کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے۔ جب بم مقررہ وقت پر نہیں پھٹے گا تو ان کا خاص آدمی آ کر تھیلے کو اٹھا کر لے جائے گا، یہ دیکھنے کے لیے کہ بم میں جو خرابی واقع ہو گئی تھی وہ خرابی دوبارہ کسی بم میں واقع نہ ہو۔ دوسرے یہ کہ راہ کے ایجنٹوں نے جس آدمی کو بم کسی خاص جگہ پر رکھنے کے لیے خریدا ہوتا ہے، اس کو رقم صرف اسی صورت میں ادا کی جاتی ہے کہ جب بم پھٹ کر تباہی مچا دے۔ جب 5 منٹ گزر گیا اور بم نہ پھٹا اور جس نالے میں نے بم کو نکارہ کر کے پھینک دیا تھا اس طرف بھی کوئی دھماکہ نہ ہوا، تو میری آنکھیں عقاب کی طرح جائزہ لینے لگیں۔ کوئی 10 منٹ کے بعد میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ ایک طرف سے آیا اور برآمدے میں کتابوں کی دکان کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے شلوار قمیض کے اوپر پرانا نسواری کوٹ پہنا ہوا تھا اور سر پر گلوبند پہن رکھا تھا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے ادھر ادھر ماحول کا جائزہ لیا اور پھر دکان کے شوکیس کے پاس جا کر وہ تھیلا اٹھا لیا جس میں اب بم نہیں تھا۔ میں نے دیکھا کہ وہ آدمی حیران ہو کر تھیلے کو کھول کر دیکھ رہا تھا، پھر اس نے تھیلا وہیں پھینکا اور تیز قدموں سے سڑک پار کر کے دوسری طرف فٹ پاتھ پر چلا گیا۔ مجھے اس آدمی کا انتظار تھا۔ میں نے اس کا تعاقب شروع کر دیا۔ چوک میں جا کر ایک اور آدمی اس کے ساتھ مل گیا۔ دونوں نے ایک دوسرے سے کوئی بات کیا اور پھر ایک 3 اسٹار ہوٹل کے حق میں آ گیا، جہاں ایک پرانی ٹویوٹا گاڑی کھڑی تھی۔ دونوں گاڑی میں بیٹھ گئے اور گاڑی ایک بھی سڑک پر ہو کر ہوٹل کے بڑے گیٹ کی طرف بڑھی۔ میں ان لوگوں کے تعاقب میں تھا۔ میں گیٹ کی طرف دوڑا۔ وہاں خالی ٹیکسیاں کھڑی تھیں۔ میں ایک ٹیکسی میں گھس گیا اور ڈرائیور سے کہا، میں پولیس انٹیلیجنس کا آدمی ہوں، اس ٹویوٹا گاڑی کا پیچھا کرو، خیال رکھنا یہ نظروں سے اوجھل نہ ہوا۔ ٹیکسی ڈرائیور بھی کوئی ایڈونچر نوجوان تھا، کہنے لگا، فکر نہ کریں صاحب، اور اس نے ٹیکسی ٹویوٹا گاڑی کے پیچھے لگا دیا۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ ابھی سڑکوں پر اتنا رش نہیں ہوتا تھا، خاص طور پر پنڈی اسلام آباد والی کشادہ سڑک تقریباً خالی ہوتی ہے۔ ڈرائیور نے ٹویوٹا کار اور ٹیکسی کے درمیان مناسب فاصلہ رکھا ہوا تھا۔ ٹویوٹا کار پنڈی کی طرف جا رہی تھی۔ کار میں دونوں تخریب کار ہی بیٹھے تھے۔ ان میں سے ایک کار چلا رہا تھا۔ مری روڈ پر آ کر ٹویوٹا کار پکی سڑک پر سے اتر کر ایک کچی سڑک پر ہو گئی۔ یہاں آگے ایک پرانی بستی کے مکانات اور دکانیں تھیں۔ کار ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ میں نے ٹیکسی ڈرائیور سے کہا کہ گاڑی روک لو۔ اس نے ٹیکسی ایک مکان کی اوٹ میں کھڑی کر دیا۔ میں ٹیکسی سے اتر گیا۔
میں نے ٹیکسی کا بل ادا کیا اور اسے کہا یہاں 2 منٹ تک میرا انتظار کرنا، اگر میں 2 منٹ تک نہ آیا تو چلے جانا۔ ٹیکسی ڈرائیور فلمی ہیرو کی طرح بولا اوکے صاحب، فکر نہیں۔ میں نے دیکھا کہ ٹویوٹا گاڑی میں سے دونوں تقریب کار نکل کر بستی کی ایک گلی میں داخل ہو گیا۔ تھوڑا فاصلہ رکھ کر میں بھی ان کے پیچھے گلی میں داخل ہو گیا۔ گلی میں 2-4 دکانیں اور چائے کا ایک ہوٹل تھا۔ 2-3 آدمی آ جا رہے تھے۔ دونوں تقریب کار گلی میں سے گزرتے ہوئے بائیں طرف گھوم گئے۔ میں گلی کے موڑ پر آیا تو دیکھا کہ جہاں گلی ختم ہوتی تھی وہاں آگے 2-3 کھیت تھے۔ کھیت کے پیچھے مٹی کا اونچا ٹبا تھا۔ دونوں آدمی کھیتوں میں جا رہے تھے۔ پھر وہ مٹی کے اونچے ٹبے کے عقب میں میری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ میں بڑی احتیاط سے چلتا ہوا ٹبے کی اوٹ میں آ گیا۔ ٹبے کی دوسری طرف ایک بوسیدہ 4 دیواری تھی۔ دونوں اس 4 دیواری کے اندر چلے گئے۔ میں ٹبے کی دوسری طرف سے نکل کر 4 دیواری کے پیچھے آ گیا۔ 4 دیواری کے اندر جو ایک کوارٹر نما خستہ سا مکان تھا جس کی پچھلی دیوار کی کھڑکی ایک گہری کھائی کی جانب بنی ہوئی تھی۔ کھڑکی بند تھی۔ یہاں کھڑکی کے نیچے مکان کی عقبی دیوار کے ساتھ گہری کھائی کا کنارہ ایک پتلی سی پگ ڈنڈی کی شکل میں دوسری طرف نکل گیا تھا۔ اس پگ ڈنڈی پر مکانوں کا کوڑا کرکٹ پھیلا ہوا تھا۔ میں پگ ڈنڈی پر چلتا ہوا مکان کی بند کھڑکی کے نیچے آ کر بیٹھ گیا۔ میرے نیچے گہری کھائی تھی جس میں جنگلی جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں اور کوڑا کرکٹ ادھر ادھر بکھرا ہوا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اگر اس مکان کا یہی ایک کمرہ ہے، دونوں تقریب کار اسی کمرے میں گئے ہیں۔ میں نے گردن اٹھا کر بند کھڑکی کو غور سے دیکھا۔ کھڑکی کے پٹ بند تھے۔ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ کھڑکی اب میرے برابر تھی۔ میں نے کھڑکی کے ساتھ کان لگا دیا۔ اندر سے کسی نے اونچی آواز میں کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تھیلے میں سے بم کون نکال کر لے جا سکتا ہے؟ تم نے اپنے ساتھ مجھے بھی مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ دوسرے آدمی نے تلخ لہجے میں کہا میں وہاں زیادہ دیر کیسے رک سکتا تھا؟ کسی کو شک پڑ جاتا تو میں وہی پکڑ لیا جاتا۔ پہلے آدمی کی آواز آئی چیف کو بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ مارکیٹ میں دھماکہ نہیں ہوا۔ جانتے ہو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ہمیں امرتسر واپس بھیج دیا جائے گا، اور نہ صرف یہ کہ ہمیں ایک پیسہ بھی نہیں ملے گا بلکہ ہمیں نوکری سے بھی جواب مل جائے گا۔ ساری اسکیم کا بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا تھیلے میں سے بم کون نکال کر لے گیا؟ آخر تم نے وہاں دور کھڑے ہو کر تھیلے کی نگرانی کیوں نہیں کیا؟ یہ تمہاری ڈیوٹی تھی۔ دوسرے آدمی نے جواب میں کہا میں سامنے والے سینما گھر کے پاس کھڑا تھا، بس 2-3 منٹ کے لیے سینما کے بیت الخلاء میں چلا گیا۔ پہلے آدمی نے اسے ڈانٹ کر کہا بکواس بند کرو، اب جو ہوگا اسے ہم دونوں کو بھگتنا پڑے گا۔ چیف سے رات کو ملاقات ہونی ہے، بھگوان ہم دونوں کی رکشا کرے۔ مجھے تو بیڑا غرق ہوتا نظر آ رہا ہے۔ وہ دونوں جس زبان میں باتیں کر رہے تھے وہ پوٹوہار کی پنجابی نہیں تھی، وہ امرتسر کے ہندو کی پنجابی زبان بول رہے تھے۔ میں اس زبان کے لہجے سے واقف تھا۔ چیف کتنے بجے ہوٹل میں آئے گا؟ پہلے آدمی نے جھلاتے ہوئے پوچھا۔ ٹیکم داس تم آدمی ہو کہ جانور؟ تمہیں کس نے پاس کر کے امرتسر ٹریننگ سینٹر میں بھیجا تھا؟ تمہیں اتنا بھی یاد نہیں کہ چیف ہمیشہ رات کے 12 بجے کے بعد اپنے ہوٹل میں ملاقات کرتا ہے؟ اب تمہیں ہوٹل کا نام بھی یاد نہیں ہوگا۔ دوسرے آدمی نے مری ہوئی آواز میں کہا یاد ہے بھیا جی، یاد ہے، مارگلا ہوٹل ہے، راول پنڈی میں ہے، اور کمرہ نمبر 7 ہے۔ بھگوان کی بڑی کرپا ہے کہ تم یہ سب کچھ نہیں بھولے۔ اب یہاں سے نکلو، شہر میں جا کر کچھ ضروری چیزیں بھی خریدنی ہیں۔ اس کے بعد کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر کمرے کا دروازہ بند کرنے اور تالا لگانے کی آواز سنائی دی۔ میں کمرے کی عقبی دیوار کے ساتھ لگ کر کھسکتا ہوا اس جگہ آ گیا جہاں دیوار ختم ہو جاتی تھی۔ میں نے ذرا سر نکال کر دیکھا، دونوں تقریب کار کھیت میں سے گزر کر واپس جا رہے تھے۔ مجھے ان کا پیچھا کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اب مجھے رات کو راول پنڈی کے مارگلا ہوٹل میں پہنچنا تھا۔ میں پولیس کو اس لیے اطلاع نہیں دینا چاہتا تھا کہ اس طرح سے صرف 3 تقریب کار ہی پکڑے جاتے۔ میں اپنے طور پر معلوم کرنا چاہتا تھا کہ بھارت کے ان دہشت گردوں کے دوسرے ساتھی پاکستان کے کس شہر میں پھیلے ہوئے ہیں تاکہ ان سب کو ٹھکانے لگایا جا سکے۔ یہ بات ظاہر ہو گئی تھی کہ یہ دونوں ہندو ہیں۔ ان کا تعلق بھارت کے ان تقریب کاروں سے ہے جنہیں بھارت حکومت پاکستان میں دہشت گردی کرنے کے لیے بھیجتی ہے، اور ان کا ٹریننگ سینٹر امرتسر میں ہے جہاں ان لوگوں کو دہشت گردی اور تقریب کاری کی ٹریننگ دے کر پاکستان میں بھیجا جاتا ہے۔ میں پاکستان میں بھی ان وطن دشمن تقریب کاروں کے اصل ٹھکانے کا پتہ چلانا چاہتا تھا۔
और ये भी मालूम करना चाहता था कि अमृतसर में किस जगह इन लोगों को पाकिस्तान में धमाके करने की ट्रेनिंग दी जाती है, ताकि वापस मकबूजा कश्मीर जाते हुए मैं इस तकरीबकारी के मरकज़ को इस धमाके से उड़ा दूँ। और इसका पता मुझे इनके चीफ बास की गुफ्तगू सुनकर लगता था। जब दोनों हिंदू तकरीबकार बस्ती में नज़रों से ओझल हो गया तो मैं भी वहाँ से वापस चल पड़ा। दिन का बाकी हिस्सा मैंने पिंडी में एक जगह रिपोर्ट होकर गुजार दिया। रात को पहला शो देखने एक सिनेमा हाउस में घुस गया। रात के 9:15 बजे शो ख़त्म हुआ तो कुछ वक्त राजा बाज़ार के एक होटल में खाना खाते और चाय पीते हुए गुजार दिया। मारगला होटल में भारतीय दहशतगर्दों की अपने चीफ से मुलाकात रात 12 बजे के बाद कमरा नंबर 7 में होनी थी। जब रात के 11 सवा 11 बजे का टाइम हो गया तो मैं राजा बाज़ार से निकलकर मारगला होटल का पता पूछकर उस तरफ रवाना हो गया। मैंने उस होटल का फर्जी नाम लिखा है। अगर आपको सही नाम बता दूंगा तो उस होटल की बदनामी होगी, क्योंकि उसमें उस होटल वालों का कोई कसूर नहीं था। वहाँ तो मुसाफिर आते जाते रहते थे। अगर कोई भारतीय हिंदू मुसलमान का भेष बदल कर वहाँ आकर रात 2 रात के लिए होटल में ठहरता है तो होटल वालों को क्या मालूम कि वो हकीकत में भारतीय तकरीबकार है। मुझे यकीन था कि इन दोनों तकरीबकारों का चीफ बास भी भारतीय हिंदू होगा, जिसका ताल्लुक मशरकी पंजाब की इंटेलिजेंस पुलिस की खसूसी ब्रांच से होगा। कोई मुसलमान ये काम नहीं कर सकता था, ये मेरा अपना ज़ाती ख्याल था। बाकी चीफ बास को देखकर और उसकी बातें सुनने के बाद ही सही बात का इल्म हो सकता था। जिस मिशन पर मैं जा रहा था वो मुझे बेहद मुश्किल और बहुत ही दुश्वार लग रहा था। इसकी वजह यह थी कि चीफ होटल में ठहरा हुआ था। दोनों तकरीबकार उसके कमरे में ही मुलाकात करने वाले थे। मेरे पास ऐसा कोई ज़रिया नहीं था कि जिसकी मदद से मैं उस कमरे के अंदर छुप कर या किसी दूसरे तरीके से उन लोगों की गुफ्तगू सुन सकूँ, जिसको सुनना बेहद ज़रूरी था। और यही मेरा मिशन भी था। उनकी बातें सुनकर ही मुझे मालूम हो सकता था कि उन लोगों का पाकिस्तान में खुफिया अड्डा कहाँ पर है और उनके गिरोह के लोग कहाँ कहाँ फैले हुए हैं और अब ये किस जगह धमाका करने का प्रोग्राम बना रहे हैं। मेरे पास पैसे भी थोड़े से रह गए थे। मैं उस होटल में कोई कमरा किराए पर रहकर भी नहीं ठहर सकता था। इस कशमकश और परेशान ख्यालात के साथ मैं मरगला होटल की 2 मंजिला इमारत के सामने पहुंच गया। ये अंग्रेज़ों के ज़माने का एक पुरानी वज़ा का होटल था जो किसी 2 मंजिला कोठी को तब्दील करके बनाया गया था। होटल की इमारत की दोनों जानब पोशीदा लॉन था जिसमें पौधे और दरख्त उगे हुए थे। होटल के अहाते में एक जानब कुछ गाड़ियाँ खड़ी थीं। मैंने उन गाड़ियों को करीब जाकर देखा। उनमें तकरीबकारों की टोयोटा गाड़ी नहीं थी। इसका मतलब था कि वो अभी होटल में नहीं पहुंचे थे। पिंडी इस्लामाबाद में मौसम सर्द था। मैंने अपनी जैकेट के बटन ऊपर तक बंद किए हुए थे। अपनी छोटी छोटी दाढ़ी मूँछों और गर्दन तक बढ़े हुए बालों से मैं फ़िलासफ़र या शायर टाइप आदमी लग रहा था। मैंने होटल के एक मुलाजिम से पूछा कि यहाँ कमरा नंबर 7 कहाँ है। उसने बताया कि पीछे पहली मंजिल में कोने वाला कमरा है। रात का वक्त था। होटल के कमरों में और लॉन में ज़रूर रोशनियाँ हो रही थीं, मगर होटल के लॉन में और होटल की बिल्डिंग के इर्द गिर्द कहीं कहीं ही बल्ब रोशन था। मैं होटल की कोठी की पिछली तरफ आ गया। यहाँ एक छोटा सा बरामदा था जो सर्दी और रात ज़्यादा होने की वजह से बिल्कुल खाली पड़ा था। यहाँ ये कमरे साथ साथ थे। मैंने करीब जाकर उनके नंबर पढ़े। एक कमरे पर नंबर 7 लिखा हुआ था। 7 नंबर कमरे को ताला लगा था। मैंने कान लगाकर सुना। अंदर से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। दोनों तकरीबकार और उनका भारतीय चीफ अभी तक नहीं आए थे।